السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن ولق المعلن الحق بالحق وبالقادر وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. عزیزان گرامی، آج یہ تقریر راہ پاتی ہے اور نظر ہے بارگاہ صادق عالم. رجب روز شہادت امام ششم ہے اور اس طرح سے ایک طویل عرصے اور ایک طویل مدت سے یہ سلسلہ جاری ہے کہ آج تھوڑی دیر کے لیے آنے والوں کو اس ذکر مبارک میں مصروف رکھا جاتا ہے. ہم کو ہماری کم سعادتی ہے کہ وقت نہیں ملتا کہ اس بارگاہ میں اپنے نذرانے عقیدت کو پیش کریں. اور ایک عجیب بات یہ ہے کہ جتنا ربط آپ کا، آپ کی عملی زندگی کا، آپ کی فقہ کا، آپ کے علوم کا، آپ کے ادب کا، آپ کے معاشرے کا، آپ کی حیات دینی کا اس امام سے ہے اور کسی امام سے نہیں ہے.
یعنی ہم اپنے کلچر کے ساتھ اگر جی رہے ہیں تو اسی لیے کہ صادق آل محمد نے ہم کو جینے کے طریقے سکھلائے. مختصر سے وقت میں اس زندگی پر کیا گفتگو کی جا سکتی ہے جبکہ اس دور جدید میں صرف احوال زندگانی امام ششم پر صرف ایک شخص نے 6 جلدوں میں کوشش کی ہے کہ امام صادق کے حالات زندگی کو جمع کریں، مگر جب اس کی 6 جلدیں بھی ختم ہوئیں تو ایک تشنگی باقی رہ گئی کہ ابھی تک یہ لکھنے والا علوم صادق آل محمد کا تذکرہ نہ کر سکا. میں نے سورہ رعد سے آیت کا انتخاب کیا ہے. سورہ رعد کلام مجید کا 13واں سورہ ہے، مختصر ہے، یعنی سورہ یوسف اور سورہ ابراہیم کے درمیان ہے. 12واں سورہ سورہ یوسف ہے، 14واں سورہ سورہ ابراہیم ہے، 13واں سورہ سورہ رعد ہے. اس سورہ کی اہمیت یہ ہے کہ اگر آپ کو زمانہ فرصت دے اور کبھی آپ اس سورہ کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو آپ سمجھ لیں گے کہ اس میں مختلف علوم پر گفتگو ہے اور مختلف مسائل علمی اس سورہ میں زیر بحث آتے ہیں. میں نے جس آیت کی تلاوت کی ہے اس آیت کا ترجمہ یہ ہے، افمن یعلم، کیا وہ شخص جس کو علم ہے، افمن یعلم کیا وہ شخص جس کو علم ہے، انما انزل الیک من ربک الحق، کہ جو یہ جان رہا ہے، علم رکھتا ہے کہ تیرے رب کے پاس سے جو کچھ بھی نازل ہوا ہے حق ہے، کیا وہ شخص جس کو یہ علم ہے کہ تیرے رب کے پاس سے جو بھی نازل ہوا ہے وہ حق ہے، کمن ہوا عما، کیا اس اندھے کے برابر ہے جو یہ علم نہ رکھے. آیت اس شان سے شروع ہوتی ہے کہ جس کو علم ہے کہ جو کچھ تیرے رب کے پاس سے نازل ہوا ہے وہ حق ہے، کیا اس اندھے کے برابر ہے جو نہیں جانتا. انما یتذکر اولو الالباب، اب صاحبان عقل تذکر کریں، اب صاحبان عقل فیصلہ کریں، اب صاحبان عقل غور کریں کہ دو آدمیوں کی ہم نے مثالیں دی، ایک وہ جو یہ جانتا ہے کہ تیرے رب کے پاس سے جو کچھ بھی تجھ پر نازل ہوا حق ہے، اور ایک وہ جو پہچان نہیں سکتا کہ نازل کیا ہوا اور کون سی چیز وحی کے طور پر آئی، وہ یقیناً نابینا ہے، بے بصیرت ہے، آنکھیں نہیں رکھتا ہے، اس لیے کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، سینوں میں دل اندھے ہو جاتے ہیں، اس لیے وہ جو دل سے بے بصیرت ہو وہ نہیں جانتا کہ تیرے رب کے پاس سے کون سی چیز نازل ہوئی ہے. انما یتذکر اولو الالباب، اب صاحبان عقل تذکرہ کریں. اور وہ صاحبان عقل وہ لوگ ہیں، انما یتذکر اولو الالباب الذین، یہ وہ لوگ ہیں صاحبان عقل، یوفون بعہد اللہ، جو عہد الہی سے وفا کرتے ہیں، وہ لا ينقضون المیثاق، اور کبھی وعدہ شکنی نہیں کرتے، کبھی میثاق کو نہیں توڑتے. وہ یسلون ما امر اللہ به ان یوصل، اور خدا نے جن کو ملا کے رکھنے کا حکم دیا ہے ان کو ملا کے رکھتے ہیں.
ويصلون ما امر الله به ان يوصل. اور خدا نے جن کے وصل کا، جن کے اتحاد کا، جن کے تمسک کا حکم دیا ہے، وہ ان سے قریب تر رہتے ہیں. يصلون ما امر الله به ان يوصل، جن کو خدا نے ملا کر رکھنے کا حکم دیا ہے ان سے ملے ہوئے رہتے ہیں. یہ ہیں صاحبان الباب، یہ ہیں صاحبان عقل. يخشون ربهم، یہ اپنے رب سے ڈرتے ہیں. ويخافون سوء الحساب، اور حساب سے گھبراتے ہیں کہ کہیں حساب میں سختی نہ ہو. میں نے آیت کا ترجمہ ختم کیا. اب ایک گزارش ہے، اور وہ گزارش یہ ہے کہ میری کسی تقریر میں بھی جب آپ یہ سمجھیں کہ یہاں سے آپ کے معلومات میں اضافہ ہو رہا ہے تو اس حصے کو یقیناً محفوظ کرنے کی کوشش کیجئے، اس لیے کہ بار بار اس توجہ کے ساتھ نہ آپ سن سکیں گے اور نہ پھر اس توجہ کے ساتھ کوشش کی جائے گی کہ کن مقامات سے سننے والوں کو گزارنا ہے. یہ ہے سورہ رعد کی آیت، سورہ رعد کی آیت، اور یہ وہ آخری آیت ہے کہ جس کی تلاوت کر کے امام صادق نے آنکھیں بند کر لیں. اب اس کے معنی کیا ہوئے؟ فعل امام ہے، حجت امام ہے، امام کا یہ عمل ہے. مطلب یہ ہے کہ سورہ رعد اگر کوئی پڑھے تو وہ صادق آل محمد کی زندگی ہے. اب میں تفصیل میں نہیں جا سکتا ہوں، صرف اتنا عرض کروں کہ تاریخ یہ ہے کہ جب موت کا وقت آیا تو آپ نے اس آیت کی تلاوت شروع کی اور آنکھیں بند کر. اب اس آیت سے امام کی زندگی کا ربط کیا ہے اس کا معلوم کرنا آپ کا فریضہ ہے، آپ کا فریضہ ہے. میری اب تک تاریخ میں ناممکن ہو جاتا ہے کہ امام کی زندگی پر گفتگو کرتے ہوئے صرف سرسری گزر جاؤں کہ کب پیدا ہوئے، کب شہادت پائی، کون سے پادشاہوں کا زمانہ تھا، اور پھر آپ کے ارشادات کیا تھے. یہ صحیح طور پر حق ادا کرنا نہیں ہے تاریخ کا، اس لیے میں نے آج کی تقریر کو شروع کیا ہے امام کی زندگی کے آخری لمحات، جہاں آپ نے سورہ رعد کی آیت کی تلاوت کی اور آنکھیں بند کر امام صادق. اب اگر آپ امام صادق کے احوال زندگی سے واقف ہیں تو اب امام کی زندگی کو سامنے رکھ کے پھر آیت کا ترجمہ کیجئے، پھر ترجمہ کیجئے. ارشاد ہوتا ہے وہ شخص جس کو علم ہے کہ نازل کیا ہوا ہے، کیا اس شخص کے برابر ہے جو اندھا ہو؟ اب مکاتب فقہی امام کے دور میں ہیں، ایک وہ مسند ہے، ایک یہ مسند ہے، ایک یہ مسند ہے، مختلف مکاتب فقہی ہیں، اور ہر شخص اپنے عنوان سے مسئلے کو بیان کر رہا ہے. اور امام اس آیت کی تلاوت آخری دم فرما رہے ہیں. کیا وہ شخص جو یہ جان رہا ہے کہ نبی پر کیا نازل ہوا اس شخص کے برابر ہے جو اندھا ہو؟ اگر یہ باتیں آپ کی سمجھ میں آ رہی ہیں تو صرف اتنا عرض کرو، اتنا عرض کرو کہ سوا امام کسی کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ یہ دعویٰ کرے کہ مجھ کو علم ہے، مجھ کو علم ہے کہ رسول پر کیا نازل ہوا، مجھ کو علم ہے کہ رسول پر کیا نازل ہوا، اور مجھ کو علم ہے کہ رسول نے کیا عمل کیا. یہی وجہ ہے کہ میں نے آپ کی خدمت میں بارہا کیا کہ ارشاد امام فتوا نہیں ہے، ارشاد امام فتوا نہیں ہے،
قول مجتہد فتوا ہے. ارشاد امام ارشاد رسول ہے، ارشاد رسول وہ وحی ہے کہ جس کو قلب محمد قبول کر رہا ہے. ایک عجیب اس سلسلے میں واقعہ یاد رکھنے کے قابل ہے کہ لوگوں نے جا کے عرض کیا امام کی خدمت میں کہ فرزند رسول، آپ کا نام لے کر اہل کوفہ مختلف احادیث بیان کر رہے ہیں، مختلف روایات بیان کر رہے ہیں. آپ نے فرمایا ان میں سے بعض کو طلب کرو مدینہ. جب وہ حج کے موقع پر آئیں اور زیارت رسول کے لیے آئیں تو ان کو میرے پاس لاؤ. وہ آئے، آپ نے کہا بیان کرو کہ جعفر ابن محمد نے کیا کہا. تو انہوں نے بیان کرنا شروع، اور وہ ساری باتیں بیان کی جو حق کے خلاف تھی اور عقائد حقہ سے ٹکرا رہی تھی، اور سب کو امام سے منسوب کر دیا. تو آپ نے فرمایا تم نے دیکھا ہے جعفر ابن محمد کو؟ کہا نہیں. کہا تم نے سنا ان سے؟ کہا نہیں. کہا تم نے جن سے سنا ہے تم کو ان پر اعتماد ہے یا جعفر ابن محمد پر؟ تو انہوں نے عرض کیا ہم نہ سمجھ سکے. کہا کہ اگر جعفر ابن محمد خود تمہارے سامنے یہ کہے کہ میں نے یہ نہیں کہا تو تم کیا کرو گے؟ کہا ہم اس قول کو نہیں مانیں گے، اس لیے کہ ہمارے راوی ثقہ ہیں. آپ نے ہمارے راوی ثقہ ہیں، ہم جعفر ابن محمد کو نہیں مانیں گے، ہمارے راوی ثقہ ہیں. تو آپ نے ارشاد فرمایا کچھ لکھنا چاہتے ہو؟ کہاں کلک بسم اللہ الرحمن. مجھ سے میرے باپ نے کہا. تو انہوں نے گھبرا کے کہا پہلے آپ اپنا. تو آپ نے کہا نام کی ضرورت نہیں، یہ لکھو مجھ سے میرے باپ نے کہا ہے، اور میرے باپ سے ان کے پدر گرامی نے کہا ہے، اور ان سے ان کے پدر گرامی نے کہا ہے، اور ان سے ان کے بھائی اللہ کے رسول نے کہا ہے کہ جو رسول پر جھوٹ بولے اسے جہنم واجب ہے. اب حاضرین نے ایک دوسرے کو دیکھنا شروع کیا کہ یہ کون ہے جو یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ مجھ سے میرے باپ نے کہا، ان سے ان کے باپ نے کہا، ان سے ان کے باپ نے کہا. اس لیے کہ امام کے علاوہ اور کوئی ایسا شخص نہیں ہے جو اپنے سلسلہ ابو جب کو رسول تک پہنچا سکے. اس پر لوگوں نے کہا یہی تو ہیں جعفر ابن محمد، تم جن سے جھوٹی روایتیں بیان کر رہے ہو. کہا حیف ہے کہ ہم تک یہ روایتیں اس طرح سے پہنچی. تو معنی یہ سلسلہ بیان کہ امام جب گفتگو کرتا ہے تو وہ پھر قول امام ہے، قول معصوم ہے، قول رسول ہے، ارشاد باری ہے، اس لیے فتویٰ نہیں ہے. اس پر میں نے بارہا بسیط گفتگو کی ہے کہ کیوں یہ فرق آتا. اگر اسی فرق کو آپ ذرا سا سن لیں غور سے تو بہت سی باتیں حل ہو جائیں. فتویٰ مجتہد کے لیے، مجتہد کے لیے امکان خطا ہے، مجتہد کے لیے امکان خطا ہے. اس لیے فتویٰ کبھی مناسب ہوتا ہے، کبھی مناسب نہیں ہوتا. اس واسطے کہ مجتہد کا فتویٰ، مجتہد مخطی ہو سکتا ہے یعنی خطا کار ہو سکتا ہے. یہی وجہ ہے کہ صفین کی لڑائی کے سلسلے میں جب علماء اسلام نے آپس میں ایک صلح جویانہ کوشش کی
اور صلح پیدا کرنے کی کوشش کی تو تا کوئی یہاں ایک دوسرے کا دشمن نہیں تھا تاول و اخطا تاول و اخطا مسلمانوں نے تاویل کی اور خطا کی مسلمانوں نے تاویل میں خطا کی تو مطلب یہ ہے کہ وہ کتنا ہی بڑا عالم ہو مجتہد ہو امکان خطا ہے جہاں امکان خطا ہے وہاں فتویٰ خطا سے خالی نہیں اور جہاں عقیدتاً یہ مان کے آ رہے ہو کہ یہاں خطا ہے ہی نہیں یہاں خطا ہے ہی نہیں جہاں خطا نہیں ہے وہاں حکم ہے وہاں حکم ہے فتویٰ نہیں ہے حکم ہے اور جہاں حکم ہے وہاں اس دعوے کے ساتھ حکم ہے کہ میرا حکم ہے میرے پدر گرامی کا حکم ہے میرے جد کا حکم ہے اللہ کے رسول کا حکم ہے خدا کا حکم افمن یعلم ما انزل الیک من ربک افمن یعلم جو جان رہا ہے کہ اللہ کے پاس سے کیا نازل ہوا ہے کیا اس کو اس شخص سے برابر کر دو گے اس شخص کے جو بے بصیرت ہے اب دیکھیں یہ آخری آیت ہے جس کی تلاوت کی ہے پوری زندگی ہے امام عجیب بات یہ ہے کہ اگر حسین ابن علی کے مقابل میں والی شام آ رہا ہے تو راہیں دونوں کی الگ ہیں راہیں دونوں کی الگ ہیں ایک کے پاس شاہی ہے اور ایک کے پاس علم ہے ایک کے پاس حکومت ہے ایک کے پاس امامت ہے ایک کے پاس بیت المال کی طاقتیں ہیں اور ایک کے پاس زہد و تقویٰ کی قوتیں ہیں راستے الگ الگ راستے الگ الگ مگر کس زحمت میں امام صادق مبتلا ہے کہ اب امام کے مقابل میں جتنے آ رہے ہیں وہ بھی اپنے علم کو منوا رہے ہیں وہ بھی اپنے اجتہاد کو منوا رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ روایت رسول سے سنی ہے ہمارے بزرگوں نے اس روایت کو رسول سے سنا ہے ہمارے پاس یہ صحیح ہے ہمارے پاس یہ دین ہے ہمارے پاس یہ شریعت ہے یعنی امام کے مقابل میں کھڑے ہونے والے وہ بھی مسند علم پہ ہیں ان کے علم کا بھی پرچار کرنے والے اور ان کے علم کو قبول کرنے والے بھی موجود ہیں ایسے موقع پر آپ میری باتوں کو سن رہے ہیں حسین ابن علی کے لیے تو بڑی راہ آسان ہے کہ کربلا بتلائے کہ امامت و ملوکیت میں فرق کیا ہے مگر صادق آل محمد کے لیے یہ اور دشواری ہے کربلا کٹھن سے کٹھن ہوتی جا رہی ہے ایک کربلا نہیں ہے ہر امام کے لیے کربلا ہے کربلا کٹھن سے کٹھن ہوتی جا رہی ہے امام صادق کے لیے دشواری ہے اب کہیں تو کس سے کہیں کس سے کہیں کہ آیت صحیح ہے تاویل غلط ہے ذکر رسول صحیح ہے نسبت غلط ہے مسئلے کا موضوع درست ہے مگر قیاس ہے استحسان ہے کہیں تو کس سے کہیں حیران ہے مگر اللہ رحمت امامت اللہ رحمت امامت کہ اگر کربلا نے یہ طے کیا کہ صلح نہیں ہے تو یا علم کی کربلا میں اعلان ہوا کہ راہیں الگ ہیں راہیں الگ لے جاؤ ان راہوں کو اور میں بھی اپنی راہ الگ کیے جاتا ہوں اب قیامت تک اس راہ سے ہٹنے والا علم حق سے محروم ہو کر بے بصیرت رہے گا علم
سیرت رہے گا اور اس کو پتا نہ چلے گا کہ اللہ کے پاس سے نازل کیا ہوا تھا. اور اس شان سے راستے کو الگ کیا, راستے کو الگ کیا اور فقہ کی تدوین کی, فتوہ پہ نہیں قول رسول پر, ارشاد رسول پر, سنت رسول. اور یہ کہتے ہوئے کہ جو عمل میرا ہے وہی رسول کا تھا, اس لحاظ سے میرے لیے حیرانی نہیں ہے اس دریافت کرنے میں کہ سنت کیا ہے اور سنت کیا نہیں ہے. قیاس نہیں ہے, استحسان نہیں ہے, مصالح وقتی نہیں ہے, بلکہ حکم. تو راستے کو الگ کیا اور صدیاں گزر گئیں, صدیاں گزر گئیں, اور ان طویل عرصے کے بعد جامع اظہر کا ایک فقیر بے اختیار یہ کہنے پر مجبور ہو گیا کہ اگر شریعت اسلامی کو مسلمان سمجھنا چاہتا ہے اور اگر فقہ اسلامی کو مسلمان سمجھنا چاہتا ہے, شیخ شلتوت نے کہا یہ کہ اگر فقہ حنفی کو, فقہ مالکی کو, فقہ شافعی کو, فقہ حنبلی کو مسلمان سمجھنا چاہتا ہے تو نہ سمجھ سکے گا جب تک کہ جعفر ابن محمد سمجھ لینا. یہ بہت اہم گفتگو ہے, شیخ شلتوت کا یہ جملہ بہت اہم ہے, اس لیے اہم ہے کہ اس پر تو تقریباً ایک سلسلہ تقاریر چاہیے کہ کون سا مسئلہ ہے شریعت کا جو سمجھ میں نہیں آتا ہے جب تک کہ امام صادق کی طرف رجوع نہ کیا جائے. دیکھیے عجیب بات ہے, بہت عجیب بات ہے, مختصر سے وقت میں میں آپ کو تشنا بھی نہیں چھوڑ سکتا, اس لیے آپ کو سمجھنا چاہیے کہ یہ کیا کہا گیا. ہوا یہ کہ راوی کہتا ہے کہ جب درس شروع ہوتا امام کا تو کبھی ہزار آدمی, کبھی دو ہزار آدمی, اور بعض بعض محفلوں میں چار چار ہزار آدمی وقت واحد میں درس صادق میں شریک ہوتے. یہ پہلی بات, یعنی مدینے میں جب امام مسائل فقہی کا درس دیتے تو ان محافل میں ہزار سے لے کے چار ہزار آدمی تک درس میں شریک ہوئے. اب جب یہ درس سے اٹھتے تو ظاہر ہے کہ سب کی نیتیں ایک تو نہ تھیں, مطلب کو تو لے لیا کہ اس مسئلے پر بحث تھی, مگر کچھ آغاز کو بدل دیا, کچھ انجام کو بدل دیا اور مسئلے کو آ کے دوسرے عالم کے پاس نقل کیا. اس نے اپنی انفرادیت کو باقی رکھنے کے لیے, بہت غور سے اس جملے کو سنیے, اپنے انا کو باقی رکھنے کے لیے, اپنی انڈیویجویلٹی کو باقی رکھنے کے لیے امام صادق کا تو نام نہیں لیا. اس نے کہا میرا فتویٰ یہ ہے, دیکھیے لیا ہے وہیں سے, ہم لیا ہے وہیں سے, اول و آخر میں کوتاہیاں ہیں, نہ اول سمجھ میں آتا ہے نہ آخر سمجھ میں آتا ہے, درمیان سے مسئلہ لے کے کہا میرا فتویٰ یہ ہے. اس لیے شیخ شلتوت مجبور ہے کہ اس ادھورے فتوے کو سمجھ نہیں سکتے جب تک کہ صادق آل محمد کو آپ نے دیکھا. اب اس عنوان کے ساتھ اگر مسلسل مثالیں دی جائیں, مسلسل مثالیں دی جائیں تو ظاہر ہے کہ اتنی صلاحیت نہ مجھ میں ہے نہ سننے والوں, مگر
بنیادی باتوں کا جاننا بھی تو ضروری ہے نا. مذاہب اربعہ میں ایک بات پر امام مالک رحمت اللہ علیہ کو ناز ہے, ایک بات. مذاہب اربعہ امام مالک کا سن ولادت 90 ہجری ہے اور آپ کا سن وفات 179 189. امام صادق کے متعلق آپ کو معلوم ہے کہ 80 ہجری میں ولادت ہے اور 148 ہجری میں شہادت. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی ولادت 80 ہجری کی ہے اور وفات 185. اس لیے یہ فقہاء اربعہ میں سے دو امامتیں امام کے ساتھ ساتھ ہیں. اس کے بعد امام شافعی اور حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہما بعد میں آتے ہیں, متاخرین میں آتے ہیں. ان چاروں مذاہب میں فقہ کے امام مالک کو ایک بات پہ ناز, اور امام مالک کا ناز موطأ میں یہ ہے کہ میں مدنی اسکول آف تھاٹ کو پیش کرتا ہوں. میرے جملے کو یاد رکھیں گے آپ, یعنی میں اس فقہ کو پیش کر رہا ہوں جو مدینہ کی ہے. امام مالک کا ناز ہے کہ میں نے جتنے مسائل پیش کیے ہیں سب میں مدینہ سے لیا ہوں, اس لیے کہ رسول مدینہ میں تھے. یعنی ان کو ناز ہے کہ میں مدینہ کے مسائل پیش کر رہا ہوں. دوسرے ائمہ نے قیاس کیا اور وہ سب کے سب مدینہ میں نہیں تھے. ان کا ناز یہ ہے کہ میں نے مدینہ کے اہل علم سے مسائل لیے ہیں. اس مقام پر ایک بات عرض کروں کہ امام علیہ السلام حضرت صادق صلوات اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر نکل رہے تھے, گھر سے باہر نکل رہے تھے. سفیان ثوری نے بے اختیار کہا کہ یا ابن رسول اللہ, یہ آپ کے ہاتھ میں جو عصا ہے یہ کس کا ہے؟ آپ نے کہا کہ یہ تو رسول کا عصا ہے. وہ گر پڑے, امام نے عصا کو ہٹا لیا. کہا کیا چاہتے ہو؟ کہا یہی کہ بوسا دوں رسول کا عصا ہے. کہا رسول کے عصا کو بوسا دیتے ہو, مجھے چھوڑ کر؟ مجھے چھوڑ کر, جبکہ میرا گوشت ان کا گوشت, میرا پوت ان کا پوت, اور میری رگوں میں ان کا خون رہا. تو ان کو ناز یہ ہے کہ میں مدینہ کے اسکول کو پیش کر رہا ہوں. امام صادق کا ناز یہ ہے کہ میں رسول کو پیش کر رہا ہوں. شلتوت نے بڑی وضاحت کے ساتھ کہا کہ اب جب ترقیاں اس منزل پہ آئی ہیں تو اتحاد عالم اسلام یہ ہے کہ مذاہب اربعہ کی جگہ مذاہب خمسہ کو مانا جائے, اور یہ کہا جائے کہ جعفری بھی ایک طریقہ فکر ہے. اور اس کے ساتھ یہ الفاظ انہوں نے لکھے, محمد ابن حسن کی کتاب وسائل کے مقدمے پر. وسائل ہمارے پاس کی فقہ کی اہم ترین کتاب ہے اور اس کا کوئی جواب نہیں ہے. بہرحال یہ علامہ مجلسی سے سینئر ہیں محمد ابن حسن صاحب وسائل. تو وسائل اب جو مصر میں چھپی تو اس پہ شیخ شلتوت کا مقدمہ آیا. شیخ شلتوت نے اپنے مقدمے میں لکھا کہ اگر اس فقہ کے اسکول کو بھی تسلیم کر لیا جائے تو ہماری فقہ سمجھ میں آئے گی کہ کہاں کمی تھی, کہاں نقص تھا, کس کو چھوڑا, کس کو لیا,
آغاز کیا تھا، انجام کیا تھا، یہ تاریخ سمجھ میں آئے گی. تو اب آپ سمجھ گئے کہ صادق آل محمد کے درس میں جو ہزاروں کا مجمع ہوتا تھا، یہ ہزاروں آدمی جو بیٹھتے تھے جب وہ نقل کرتے تھے امام کے ارشادات کو، تو اپنے انا کے ساتھ، اپنے انا کے ساتھ، اس لیے کہ جاہل تو جمع نہیں ہوتے، کچھ پڑھے لکھے ہی جمع ہوتے. اب باہر آئے تو کہا میں یہ کہتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں، تو ظاہر ہے کہ جب آپ کے قول کو میں اپنا بناؤں گا تو کچھ رد و بدل کروں گا تاکہ تمیز پیدا ہو جائے. آپ نے یہ کہا تھا، میں نے یہ کہا تھا، سننے والے کو شک نہ ہو کہ میں نقل کر رہا ہوں، اس لیے کچھ بدلنا پڑا. اور جہاں بدلنا پڑا تو اسی لیے دنیا اس دھوکے میں رہ گئی کہ بھئی مسائل تو ایک ہیں، فروعی اختلافات ہیں، مختلف چند باتوں میں اختلاف ہے. برحال اختلاف سے ہم گفتگو نہیں کرتے، ہم تو صرف ایک مسئلے پر گفتگو کر رہے تھے کہ صادق آل محمد نے علوم کو دنیا میں جو پیش کیا، اس انداز سے پیش کیا کہ جہاں صاحبان علم مقابل پر آئے، امام الصرف، امام النحو، امام المنطق، امام کلام، بہتر سے بہتر ادیب امام کے مقابل میں ہے. دولت دنیا نہیں ہے، وہ اور ہے، وہ منصور دوانقی اور ہے، مگر یہ لوگ سامنے. اب ان کے مقابل میں، اس مظلومیت کے عالم میں اپنے انا کو باقی رکھنا اور اپنی فکر کو آگے بڑھانا، یہ معجزہ ہے، یہ معجزہ ہے. اور ایسا معجزہ ہے کہ دنیا آج تک حیران ہے کہ امام صادق کی باتیں کیوں سمجھ میں نہیں آتی. گفتگو بڑے نازک مرحلے پہ پہنچ گئی. دنیا آج تک حیران ہے کہ امام صادق کی باتیں کیوں سمجھ میں نہیں آتی. مسئلہ بدا کیوں سمجھ میں نہیں آتا، مسئلہ عدل کیوں سمجھ میں نہیں آتا، نبوت میں عصمت مطلقہ کیوں سمجھ میں نہیں آتی. اور اسی طرح سے فقہ کے سارے احکام ہیں کہ جہاں امام نے انفرادیت کے ساتھ حکم دیا ہے، بہت سی باتیں سمجھ میں نہیں آتی. شدہ شدہ اب بات یہاں تک پہنچی کہ امام نے اگر کسی سے کچھ کہہ دیا تو وہ مصلحت کیا ہے. اب دو برس سے ریسرچ کرنے والے یہ ریسرچ کر رہے ہیں کہ یہ 22 کو نیاز کا کیوں حکم دیا، رجب کی 22 کو نیاز کا کیوں حکم دیا. ریسرچ ہو رہی ہے، کتابیں لکھی گئیں، رسالے لکھے گئے، اور یہ بتلایا گیا کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ شاید یہ تاریخ کسی اور سے وابستہ ہوگی، کسی اور خوشی کے سلسلے میں، کسی اور مسرت کے سلسلے میں یہ حکم دے دیا ہوگا. بہرحال بحث جاری ہے کہ یہ 22 کے نظر کے کیا معنی ہیں. امام صادق سے جو نظر منسوب ہے نا 22 کو، اور ظاہر سارے مسلمان اس میں متحد ہیں، تو سب حیران ہیں کہ یہ نظر کیوں ہے. اب اس پر جو وجوہات بتلائے گئے میں اس کو ممبر کے قابل نہیں سمجھتا، اس لیے میں بیان نہیں کرنا چاہتا ہوں کہ کیا کہا گیا، کیا کہا گیا. کیوں دنیا یہ سمجھے کہ کوئی مر گیا اس لیے یہ نظر ہے؟ کیوں دنیا یہ سمجھے کہ کسی سے دشمنی تھی اس کی دشمنی میں یہ نظر ہے؟ کیوں دنیا یہ نہ سمجھے، کیوں دنیا یہ نہ سمجھے کہ اپنے اثر و تاثر کو بتلانے کے لیے رہتی دنیا تک، اپنے اثر و تاثر کو بتلانے کے لیے کہ تم کیا جانو کہ میرا اثر و نفوذ نسلوں میں کیا ہے. روک لو، روک لو، حکم دے دو یہ کام نہ ہو. مگر جب وقت آئے گا تو دل مسلم پھر آواز دے گا کہ آج نظر ہو، آج نظر ہو. غربت صحیح، فلاکت صحیح، فقر صحیح، فاقہ صحیح، کچھ بھی صحیح، مگر امام نے کہا اور یہ کہہ کے کہا ہے
یہ ارشاد فرمایا ہے اس شرط سے کہا ہے کہ اگر ایسا کرو گے تو نقبت سے بچو گے فلاکت سے بچو گے افلاس سے بچو گے دیکھیں بہت عجیب گفتگو ہے امام نے یہ فرمایا ہے کہ اگر تم ایسا کرو گے تو تم افلاس سے بچو گے تمہارے بچے پریشانی سے بچیں گے معمولی بات ہے یہ آپ نے سن لیا میں ہمیشہ یہ سوچتا ہوں کیا کسی اور نے بھی ایسا کچھ کہا کسی اور کو یہ حق پہنچتا ہے کہ یہ ذمہ لے لے کہ ایسا کرو افلاس سے بچ جاؤ گے دیکھا آپ نے یہ ہے حدود امامت یہ ہے حدود امامت کہ امروز سے فردا تک آج سے کل تک یہاں سے حشر تک اور اثر و نفوذ یہ کہ 1400 برس گزر گئے اور 7 دن باقی ہیں پھر موعظے شروع ہوں گے آہستہ آہستہ ٹولیاں نکلیں گی کہ نہ کرو تو بہتر ہے نہ کرو تو بہتر ہے شرک ہے بدعت ہے مگر عجیب بات یہ کہ وہاں جو کچھ بھی کہا گیا وہ یہ نہیں کہا گیا وہ یہ نہیں کہا گیا کہ میرے لیے ہو وہاں یہ کہا گیا کہ اپنے لیے ہو تم اپنے لیے کرو اور پھر اللہ سے مانگو اللہ کو یاد کرو تھوڑی دیر کے لیے گھر کی طہارت گھر کی پاکی کچھ دیر کے لیے نجس تصورات سے ہٹنا تھوڑی دیر کے لیے پاک چیزوں کا جمع کرنا تھوڑی دیر کے لیے بچوں کی پوشاک کا بدلنا تھوڑی دیر کے لیے ایک رب کو پیدا کرنا خالق سے کہ میرے مالک اس کمزور کے پاس کل اتنا فرمایا تھا اس کو قبول فرما اور میری پریشانیوں کو دور کر اس میں آ کر نقصان کیا ہے اس میں برائی کیا ہے ملت کا خرچ کیا قابل ذکر ہے کہاں کہاں ملت خرچ کرتی ہے قابل ذکر ہے وہاں گفتگو بدعت کی نہیں ہے اور جہاں یہ کہا گیا کہ ایک لو رہے ایک رقت رہے عبد و معبود میں تھوڑی دیر کے لیے نیت خالص ہو بندگی کی اور دعا ہو کہ پروردگار میری حالت کو بہتر بنا میری حالت کو بہتر بنا تو اب اس کے لیے پریچنگ ہے اب اس کے لیے تبلیغ ہو رہی ہے کہ مسلمان نہ کریں تو بہتر مسلمان نہ کریں تو بہتر مسلمان کریں گے ضرور کریں گے اس لیے وہ کون سا مسلمان ہے جو فکر سے خالی ہے جس کے پاس نہیں ہے وہ لینا چاہتا ہے جس کے پاس ہے وہ بچانا چاہتا ہے اس لیے صادق آل محمد اگر فقہ میں یاد نہیں آتے صادق آل محمد اگر فقہ و شریعت میں یاد نہیں آتے تو اس لیے تو یاد آتے ہیں کہ ذمہ داری لے لی ہے کہ فلاکت نہیں ہوگی افلاس نہیں ہوگا پریشانی نہیں ہوگی ایک عجیب بات ایک عجیب بات ہے امام باقر ملت کو یاد نہ رہے ایک عجیب بات ہے سید الساجدین کا تذکرہ ملت کے پاس اس قدر نہیں ہے امام نے اپنے نفوس کا بتلایا کہ ایسے دور میں ایک ذرا سی بات کو تمہارے حوالے کر رہا ہوں قیامت تک جان لوگے کہ نفوس و اثر ولایت کیا ہے اولاد تصرف کیا ہے اس لیے کہ فقط آئے مداہلہ میں انفسنا کی منزل پر فقط رسول کے ساتھ علی نہیں ہے یہ بارہا کہا ہے
انفسنا کی منزل پر فقط رسول کے ساتھ علی نہیں ہے ہر امام نفس رسول ہے ہر امام نفس رسول ہے اور اس طرح سے یہ نفوس قدسیہ جب اپنے اثر کو استعمال کرتے ہیں تو کبھی کبھی دنیا کو حیرانی ہوتی ہے اور دنیا پریشان ہو جاتی ہے کیا واقعی یہ سچ ہے بھئی دنیا اب اس کو سچ سمجھے یا نہ سمجھے سچ سمجھے یا نہ سمجھے میں نے علم پر گفتگو کی میں نے ارشادات پر گفتگو کی میں نے اس رب پر گفتگو کی جو معصوم کو ذات رسالت سے تو کیوں اس بات پر گفتگو نہ کروں کہ امام نے یہ فرمایا کسی دوست کو دیکھ کے کہ گھبرانا نہیں ہم ہیں اب کسی کو ناگوار گزرے کوئی یہ سمجھے کہ کیا عمل کی ضرورت نہیں ہے کیا آپ بندگی کی ضرورت نہیں ہے میرے عزیز دوست عمل ہے اور لازم ہے بندگی ہے اور لازم ہے مگر وہ کون ہے جو اپنے سجدے پر ناز کرے وہ کون ہے جو اپنی بندگی پر ناز کرے اور یہ کہے کہ اب نماز پڑھ کے اٹھا ہوں قبول اب روزہ ختم کیا ہے قبول کوئی ہے جو یہ کہے حج کو جا کے آیا ہوں قبول میری باتوں کو آپ سمجھ لیں ہے کسی مسلمان میں یہ جرات کہ اللہ کی بندگی کر کے یہ دعویٰ کرے کہ جو کر رہا ہوں خدا قبول کرے گا نہیں کسی میں ہمت نہیں ہے عمل تو کرنا لازم ہے زندگی مسلسل عمل ہے مگر معصوم نے ذمہ داری اس لیے لی کہ اگر بنیاد مودت پہ یہ عمل ہوا ہے اگر بنیاد محبت پر یہ عمل ہوا ہے اور اگر ہم اس کی اساس ہم ہیں اگر اس کی بنیاد ہم ہیں اگر اس کے دل میں ہماری محبت ہے تو بگڑی کو بنا لیں گے ضرورت ہے کہ آپ نے اس قول کو کیسے نقل کر دیا کہ ہم ہیں ہم ہیں ہاں اسی لیے وہ ہیں اسی لیے وہ ہیں کہ یہ جملہ بھی پھر کسی کی زبان سے نہ نکل سکا کسی کی زبان سے نہ نکل سکا کہ ہم ہیں یعنی اگر کہیں سجدے میں ریا ہو کہیں روزہ دکھانے کے لیے ہو کہیں حج میں کوئی نقص رہ گیا ہو کسی عمل میں کوئی کمزوری رہ گئی ہو تو پہلے یہ دیکھو بنیاد کیسی تھی گھر پختہ بنایا اور خوب بلند بنا بغیر بنیاد تو کیسے رہے گا گھر ذرا سے طوفان کی نظر ہوگا ذرا سے جھٹکے میں ختم ہوگا بغیر بنیاد و اساس عمل نہیں ہے تو جہاں بنیاد و اساس ہے اور عمل میں نقص ہے اسی کو کہتے ہیں شفاعت اسی کو کہتے ہیں شفاعت اسی کے لیے کہتے ہیں طلب رحمت اسی کے لیے ہے دعا ورنہ جو جب انکار کر دے صادق آل محمد کے اس قول سے کہ ہم ہیں انکار کر دے وہ دعا کا منکر ہے فلسفہ بہت عجیب ہے وہ دعا کا منکر ہے کیوں دعا کرتا ہے جب مقدر ہے وہ دعا کرتا ہے جب تقدیر ہے کیوں دعا کرتا ہے جب ہاتھ کی لکیریں اور پیشانی کے شکن بتلا رہے ہیں کہ یہ ہونا ہے کیوں دعا کرتا ہے جبکہ یہ سب مکتوب ہے جب یہ سب پری ڈیٹرمنڈ ہے کیوں دعا کرتا ہے آپ نے دیکھا کہ دعا جب کی جاتی ہے تو اس وقت یہ بحث نہیں اٹھتی کہ دعا سے کیا ہوگا دعا سے کیا ہوگا جو ہونا ہے وہ تو ہوتا ہی ہے مگر فطرت دعا نے بتلایا کہ مقصد دعا یہ ہے کہ میری طرف سے کوشش تو کروں گا مگر چاہتا ہوں کہ تکمیل ہو
اس میں استحکام ہو. چاہتا ہوں کہ میرے عمل میں قبولیت ہو, چاہتا ہوں کہ تیری طرف سے عطا ہو, تیری طرف سے عطا ہو. امیر المومنین نے حسن ابن علی کے نام جو خط لکھا اس میں ارشاد فرماتے ہیں کہ دعا بڑی اہم شے, اہم شے جو کائنات میں کوئی نہیں دے سکتا, دعا اس کے لیے ہوتی ہے جو کائنات میں کوئی نہیں دے سکتا. امام فرماتے ہیں جو کائنات میں کوئی نہیں دے سکتا اس کے لیے دعا ہے. جیسے زیادتی عمر, پروردگار عمر میں اضافہ کر, عمر میں اضافہ کر, اگر مقدر ہے تو دعا کیوں. رزق میں اضافہ کر, اگر رزق معین ہے تو دعا کیوں. پروردگار بیماریوں کو دور کر, اگر بیماریاں مقدر ہیں تو دعا کیوں. امام فرماتے ہیں صحت کے لیے, رزق کے لیے, زیادہ عمر کے لیے دعا کرو, اس لیے کہ اس کے پاس صحت کا خزانہ, اس کے پاس حیات کا خزانہ, اس کے پاس تمہارے لیے ساری قوتوں کے خزانے, کنجیاں تمہارے ہاتھ میں دے دی دعاؤں کے بہانے سے. دعاؤں کے بہانے سے اس کے مفاتیح تمہارے ہاتھ میں دے دی کہ جاؤ دعا کرو, جو لینا ہو لے لو. تو اگر فلسفہ دعا سے باخبر ہو تو پھر سمجھ میں آئے گا, پھر سمجھ میں آئے گا کہ دعا بغیر وسیلے کے نہیں ہے. میری سلسلے بحث کو سمجھیے, دعا اگر ہے تو بغیر وسیلہ نہیں ہے. سلطان السلاطین کی بارگاہ میں بھی وسیلہ چاہیے, وَقْتَهُ إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ. اس لیے معصوم نے کہا کہ اگر دعا کو قبول کروانا چاہتے ہو تو اول و آخر ہم پر درود بھیجو. تھوڑی سی دیر اختتام, تو جہاں یہ ارشاد ہو کہ ہم پر درود اول و آخر میں استجابت دعا کے لیے مفید ہے, اور گفتگو یوں کی کہ درود رد نہیں ہوتا اس لیے کہ درود میں ریا داخل نہیں ہوتی. پروردگار رحمت نازل کر محمد و آل محمد پہ, اس میں ریا کا امکان کیا ہے؟ نہ اپنے لیے مانگ رہے ہیں, نہ اپنے بزرگوں کے لیے مانگ رہے ہیں, ایک بے لوس دعا ہے. پروردگار رحمت نازل کر محمد و آل محمد پہ, تو ریا نہیں ہے, دعا قبول ہے. اب معصوم فرماتے ہیں کہ واجب کے لطف کو یہ گوارا نہیں ہے کہ کوئی مانگے تو اول و آخر کو قبول کر کے درمیان کو رد کر دے. اس لیے اگر اول کو قبول کرتا ہے, آخر کو قبول کرتا ہے, تو درمیان کو قبول کرتا ہے, تو قبولیت دعا کے لیے جو واسطہ بنے اگر وہ یہ دعویٰ کرے ہم کافی ہیں تو گھبرانے کی کیا بات, گھبرانے کی کیا بات ہے. یعنی عمل کرو, بندگی کرو, بندگی کی راہوں میں آگے بڑھو, صادق آل محمد کی بندگی پر نظر رہے. اور اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ اس اساس محبت پر, اس بنیاد مودت پر اگر کمی رہ جائے تو ہم گفتگو ختم ہوگی. یہی وہ معصوم ہے, یہی وہ معصوم ہے کہ آخر وقت تک جب کہ یہ آیت کی تلاوت فرما رہے ہیں بے اختیار کہا کہ دیکھو ایک بات یاد رکھو, صلہ رحم ادا, صلہ رحم ادا, الذین یصلون ما امر اللہ بہ, وہ لوگ ما امر اللہ بہ ان یوصل, جس کو خدا نے ملانے کا حکم دیا ہے اس کو ملا کے رکھتے ہیں, ان کو الگ نہیں کرتے. آخر وقت امام فرما رہے ہیں کہ صلہ رحم کا خیال کرو. یہ کتنا عجیب مسئلہ ہے. معصوم سے کسی نے پوچھا یہ صلہ رحم کا نتیجہ کیا ہوتا ہے, یعنی اپنے عزیزوں, اپنے خرابت داروں کا خیال رکھنا, اس کا نتیجہ کیا ہے؟ ارشاد فرمایا من موتن فی العمر, عمر میں اضافہ ہوتا ہے,
عمر میں اضافہ ہوتا ہے. ماں باپ کا خیال رکھنا، عزیزوں کا خیال رکھنا، اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھنا، اپنے رحم کا خیال کرنا، اس سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے. آخری آیت تلاوت کی، اب اس کے بعد امام کی ساری زندگی پڑھ ڈالیے کہ کس کس کے ساتھ آپ نے رعایت کی، کس کس کی دشمنی کے باوجود آپ نے صلہ رحمت ادا کیا، اور کس طرح سے اس دنیا میں اس دور امامت کو اختتام پر پہنچایا. یہ پیش نظر رہے، یہی وہ امام ہے کہ جس کی زندگی اور جس کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے ہم مجلسیں بنا کرتے ہیں. اب چند باتیں، یہی وہ امام ہے کہ جس کے حکم پر چلتے ہوئے ہم نے سوز خانی کا رواج دیا. معلوم ہے یہ سوز خانی جس کو آپ سنتے ہیں اور جہاں بڑے بڑے خدشے بتلائے جاتے ہیں، یہ اسی امام میں اس نے احترام امام میں تحت اللفظ پڑھنا شروع کیا. آپ سمجھے میری باتوں کو، یعنی اس نے رواں رواں پڑھنا شروع کیا. ارشاد سمجھے نہیں نہیں، اسی لہن میں پڑھو، اسی آواز میں پڑھو جو اپنے گھر کی تنہائی میں تم پڑھتے ہو، اس لیے کہ میں چاہتا ہوں کہ درد حسین ایک درد بھری آواز میں. تو اب ایک بات یاد رکھیں، یہ میں نے روایت پڑھی ہے شیخ صدوق کی امالی سے، یہ سوز خانی امام صادق سے. سوز، لہن، درد، آواز میں تاثر، یہ امام کا حکم. رب کے مرثیہ پڑھنے والے کو آپ نے کہا نہیں لہن میں پڑھو. آپ کو معلوم ہے شعر جب لہن میں پڑھا جاتا ہے تو کس طرح سے پڑھا جاتا ہے، یہ امام کا ارشاد ہے. پھر ممبر، یہ صادق آل محمد ہی کا حکم کہ امام نیچے بیٹھے، ذاکر ممبر پہ، ذاکر ممبر پہ جائے. راوی کہتا ہے کہ میں نے ادب سے، میں نے ادب سے نیچے کے زینے پر بیٹھنے کی کوشش کی، کہا نہیں سب دیکھ رہے ہیں اوپر جاؤ. اس نے احترام سے سر کو جھکایا، کہا میرا حکم ہے. اس نے مرثیہ کو شروع کیا، اور راوی کہتا ہے کہ ایک مرتبہ میں دیکھا کہ پردے کے پیچھے سے سیدانیوں کے رونے کی آواز بلند ہوئی. میں گھبرا گیا، میں گھبرا گیا. یہ عجیب منزلیں عرض کر رہا ہوں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ آپ کا عمل کیا ہے. میں گھبرا گیا احترام میں کہ میری وجہ سے یہ آواز ان کے کانوں میں جا رہی ہے. وہ کہتا میں رک گیا، میں رک گیا. تو روتے روتے سر کو بلند کر کے کیوں رک گیا؟ کیوں رک گیا؟ کہا فرزند رسول احترام مانے. کہا نہیں نہیں، پڑھے جا پڑھے جا، اس لیے کہ یہی وہ تلاوت ہے، یہی وہ قرات ہے، یہی وہ پڑھنا ہے جو آخر میں تیرے کام آئے گا. عجیب ہو، یعنی آواز آ رہی ہے شہزادیوں سے کیا پڑھے. یہ مجلس کا طریقہ بتلایا، سلیقہ بتلایا. راوی کہتا ہے کہ جب مجھے دعوت دی تو پہلے پردہ باندھ دیا، غلاموں سے کہا، شہزادیوں سے کہو کہ پردے کے پیچھے آئے، میرے جب کا مرثیہ ہو رہا ہے. ہم نے ان سے ادب سیکھا. ہماری زیارتیں کربلا امام کی لکھوائی، امام کا نتیجہ ہے. پھر کیوں نہ یاد کریں، پھر کیوں نہ یاد کریں امام کو؟ اس لیے ہماری جانیں قربان، جانے قربان. آج آج یاد اس لیے ہے کہ منصور نے زہر دیا. امام بستر پر تڑپ رہے ہیں. موسیٰ بن جعفر سرحانے ہیں.
آخری گھڑیاں ہیں. جنت البقیع میں دفن ہونے والا آخری امام ہے. میرے اشارے کو آپ سمجھ رہے ہیں؟ جنت البقیع میں دفن ہونے والا آخری امام ہے. اور اب آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ انہدام جنت البقیع میں کس کی دشمنی تھی. یہ بڑی عجیب فکر ہے. انہدام جنت البقیع میں فقط اس لیے کہ جعفر صادق وہاں ہے اور ان کا ایک فرقہ پورا ہے. یہ وہ مظلوم امام کہ جب دنیا کی گفتگو کرے تو اتھارٹی سے, جب آخرت کی گفتگو کرے تو اتھارٹی سے, اختیار سے, اپنے اختیار سے. اب یہ آخری جملے راوی سے فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن میرے جب کو سب سے بڑی فکر یہی ہوگی کہ میرے دوستوں کی نجات کا کیا ہوگا. یہ امام صادق امالی شیخ صدور. مختصر سی روایت آپ کی سنی ہوئی, مختل بار بار نہیں بدلا جاتا. فرماتے ہیں کس اتھارٹی سے دیکھیے, یعنی یہ آنے والے زمانے کی بات, محشر کی بات, اس اقتدار کے ساتھ, اس قوت کے ساتھ کہ قیامت کے دن میرے جب کو سب سے بڑی فکر یہ ہوگی کہ میرے دوستوں کی نجات کیسے ہوگی. اور جب کرسی پر تشریف فرما ہوں گے تو بار بار منہ مل کے پوچھیں گے علی زہرا نہیں آئی. بار بار پوچھیں گے کیا بات ہے, فاطمہ نہیں آئی. تو ایک مرتبہ آواز آئے گی کہ اللہ کے رسول زہرا آ رہی ہے. دیکھیے کتنے اعتماد قلب کی ضرورت ہے ایک معصوم کے لیے کہ محشر کی تصویر اس یقین سے کھینچے. کس قدر کانفیڈنس کی ضرورت ہے امامت کے لیے کہ محشر کی تصویر اس اطمینان سے کھینچے کہ میری دادی آ رہی. رسول تعظیم کے لیے اٹھ جائے, استقبال کے لیے آگے بڑھیں, اس نور کی محمل کے قریب جائیں, پردہ محمل کو الٹیں, بیٹی باپ کو سلام کرے, باپ دعا کے بعد کہے گا زہرا معلوم ہے آج محشر ہے, زہرا معلوم ہے آج روز عدل ہے, زہرا معلوم ہے آج روزے حساب. بیٹی میری امت حیران کھڑی ہے, بتاؤ زہرا تمہارے پاس کوئی شفاعت کا سامان بھی ہے؟ اب آپ آرام کریں اور اپنے لیے دعا کریں, اپنے عقائد کو مستحکم کریں, سنی ہوئی باتوں کو نہ بھولیں, استدلال کو اور مکمل کریں. صادق آل محمد فرماتے ہیں کہ رسول جب یہ کہیں گے کہ بیٹی تیرے پاس کوئی شفاعت کا بھی سامان ہے تو امام صادق کہتے ہیں کہ باپ سے بیٹی یہ کہے گی کہ بابا آپ نہ گھبرائیں, آپ نہ گھبرائیں, کفانا للشفاعت, کفانا للشفاعت یدان مقطوعتان لولدی العبد.